बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास। बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाए। आज मैं आपको एक फ़ायदे की बात करता हूँ। तो उम्मीद है कि इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा अगर आप इस पे अमल करें तो। देखें, रमज़ान का महीना एक प्रैक्टिस का महीना है। इसमें हम अगर ये अज़म करें कि मैंने कुछ चीज़ें ठीक करनी है, तो हम इस महीने से ये फ़ायदा ले सकते हैं कि वो चीज़ें ठीक करके दिखा देंगे, क्योंकि मुश्किल काम नहीं है। इनमें से एक चीज़ है नमाज जो हम पे 5 वक्त फ़र्ज़ है, और जो अल्लाह ताला के साथ एक कनेक्टिविटी है, जो अल्लाह के साथ एक गुफ्तगू है, जो अल्लाह के सामने खड़ा होना है, जिसके ज़रिए हम अल्लाह से मांगते हैं, जो अल्लाह ताला की सबसे बड़ी सबसे बड़ा पसंदीदा अमल है, और जो हम पे 5 वक्त फ़र्ज़ है और हर हाल में फ़र्ज़ है। तो क्यों ना कि वो एक तो बर वक्त हो जाए, जैसे अपने अपने वक्त में फ़र्ज़ है, और एक वो ठीक हो जाए। आप मस्जिद में नज़र डाल लें। मैं कभी कभी ख़ुद नज़र डाल लेता हूँ, बहुत परेशान हो जाता हूँ कि या अल्लाह मेरी नमाज़ तो बहुत कमज़ोर है, बहुत ज़ईफ़ है, बहुत मसले हैं इसमें, क्या किया जाए। लेकिन अगर हमारे साथ ये सोच ही नहीं है और हम बस पढ़ते जा रहे हैं, तो नमाज अगर नमाज की शान के मुनासिबत से ना हो, तो ये तो अल्लाह की शान की मुनासिबत से नहीं हुई ना। तो जिस रब के सामने खड़े हो, उस रब के सामने उस रब की शान के मुताबिक खड़े हो जाओ, ये ज़रूरी है। और वो तब आएगा जब आपकी नमाज जानदार हो जाएगी। और अगर आपकी नमाज जानदार हो गई तो लिख लें, आपकी ज़िंदगी शानदार हो जाएगी। तो कोशिश करें इस महीने आप इस मौके से फ़ायदा ये लें कि 2 चीज़ों पे बहुत ज़्यादा काम करें। एक कि आपकी नमाज बर वक्त हो जाए। देखिए, ऑलरेडी हमारे पास एक फ़ैसिलिटी है। हम सारे रमज़ान के महीने में मस्जिद की तरफ दौड़ने लग जाते हैं, हमारी तवज्जो उस तरफ हो जाती है, हमारी दिलचस्पी शुरू हो जाती है, हम आमाल को ज़्यादा कर लेते हैं। हम दीगर महीनों में अगर कोई नमाज नहीं पढ़ते या लेट पढ़ते हैं, क़ज़ा पढ़ते हैं, तो वो सारा सब कुछ हमारा यहाँ ठीक हो जाता है, क्योंकि हम ख़ुद नमाज़ पढ़ रहे होते हैं। हम खुद चाहते हैं कि मैं पढ़ लूँ, किसी की डर से, किसी के खौफ से, किसी की शर्मिंदगी से नहीं। हम खुद चाहते हैं कि अल्लाह के करीब हो जाएं इस महीने में। तो क्यों ना इस पैकेज से हम फ़ायदा लें और हम ये तहैया कर लें कि वैसे भी तो नमाज़ पढ़नी है। रोज़े में तो नमाज बहुत बदबख्ती होगी, बदकिस्मती होगी, कोई छोड़ दे। वैसे भी तो मैं पढ़ूँगा, और मस्जिद में ही पढ़ूँगा जो मर्द हज़रात हैं, या अपने अपने टाइम पे पढ़ूँगा जो हम सब हैं। तो क्यों ना इस पे मैं थोड़ी सी गौर फ़िक्र करके इसको ठीक कर दूँ। तो अगर ये ठीक हो जाती है तो सारा साल मैं ठीक नमाज़ पढ़ूँगा। ठीक नमाज ही पढ़नी है जो हम पढ़ते हैं। आप मस्जिद में नज़र डाल लें, मैंने अपनी बात की, आप अपने ऊपर सोचें और फिर लोगों की तरफ नज़र डालें। कोई एक बंदा मुझे दिखाएं जो आप उस पर मुतमईन हो जाएं कि इसकी नमाज बिल्कुल ठीक है। अफसोस के साथ और बदकिस्मती हमारी कि हमारी नमाज़ें ठीक नहीं हैं। तो क्यों ना हम इस महीने में ये अहद कर लें कि हम अपनी नमाज को बर वक्त करेंगे और साथ साथ में इसको ठीक कर देंगे, इसके फ़लसफ़ों को समझेंगे। जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सबसे पहला काम ये करें, आप उसका तर्जमा सीख लें। जब आपको तर्जमा आता हो तो आप अरबी में जो बोल रहे हैं ना, वो आप नमाज के दौरान अगर रिकॉल करते जाएं, अपने माइंड में रखते जाएं, तो देखें कि आपकी नमाज कितनी खूबसूरत होती है। और फिर देखें कि आपकी रुकू और सजदे में आपको कितना मज़ा आता है। फिर देखें आपको अल्लाह सामने नज़र आता है कि नहीं। फिर आप देखें कि आपकी ज़मीर, आपका दिल, आपका दिमाग मुतमईन और खुश होता है कि नहीं। आप ट्राई तो कर लें। जैसे मिसाल के तौर पे, जैसे ही आप खड़े हो जाते हैं, आप कहते हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और साथ में इसका तर्जमा आपकी ज़हन में हो कि जी तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है जो सारी मखलूक़ात का रब है। मेरा सिर्फ रब नहीं है, सारी मखलूक़ात का रब है। और फिर आप कहते हैं अर्रहमान अर्रहीम, तो इसकी मानी आप देख लें कि जी बख्शिश करने वाला, इंतहाई रहम करने वाला है। तो आप अपने आप का मुहासिबा इसी वक्त आपका आ जाएगा कि जी मैं तो बहुत कमज़ोर हूँ, मैं तो बहुत गुनहगार हूँ, मैं तो बहुत दूर हूँ, मैं तो नाफरमानी की हदें क्रॉस कर चुका हूँ। लेकिन अल्लाह बहुत रहीम है, अल्लाह बहुत रहमान है। तो आप अल्लाह से उसके शान के मुनासिबत से तवक्को रख रहे हैं, गुमान रख रहे हैं, आपको तसल्ली मिल जाएगी, आपका दिल बड़ा हो जाएगा, मुतमईन हो जाएंगे आपको सुकून आ जाएगा कि मेरा रब बड़ा करीम है। तो इसी तरह हर वर्ड की मानी अगर आपकी जहन में है तो आपकी नमाज जानदार हो जाएगी, और बेहतरीन तरीके से आप नमाज को, जो नमाज का हक़ है, वो अदा करने लग जाएंगे। तो एक तो ये तरीका कि तर्जुमा आपने हर सूरत अपने जहन में रखना है, सीखना है, और फिर वो अप्लाई करना है। उसी वक्त आपने अपने जहन में वो रखना है जो आप बोल रहे हैं। फिर आप इस नमाज के डिफरेंट स्टेजेस को समझें कि जब आप बोल रहे होते हैं अल्लाह अकबर और हाथ ऊपर करके इधर कानों को लगा लेते हैं,
تو یہ آپ بعض جو ہم آپ سب کو پتہ ہوگا کہ اگر اس طرح کر رہے ہیں تو ہم سب کے جو امام ہیں ان کے مطابق وہ سارے روا ہیں، کسی کے ساتھ جھگڑے میں نہیں پڑنا ہے کہ جی تو اس طرح ہم نے کرنا ہے، آپ اس طرح کیوں کر رہے ہیں، یہ سارا آپ کو پتہ ہوگا، اس پہ بات کرنے کی مجھے نہیں ضرورت کہ میں آپ کو کلیئر کر دوں۔ لیکن اگر آپ ہاتھ اوپر کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اللہ اکبر، تو اسی وقت اپنے ذہن میں لایا کریں کہ یا اللہ جو میری زمینیں ہیں، جو میرا کاروبار ہے، جو میرا اہل و عیال ہے، جو میری نوکریاں ہیں، جو میری تعلیم ہیں، جو میرے گاڑیاں ہیں، جو میرا سب کچھ ہے وہ نیچے رہ گیا، وہ پیچھے رہ گیا، اب کچھ نہیں ہے، میں نے سارے سب کچھ سے ہاتھ اٹھا لیا، اب صرف تم ہو، صرف میں ہوں اور تم بہت بڑے ہو۔ تو یہ اگر آپ اپنے ذہن میں ساتھ ساتھ یہ ویژولز چلائیں تو دیکھیں آپ کہ پھر اللہ اکبر بولتے ہوئے اور ہاتھ اوپر کرتے ہوئے اور آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہوئے آپ کو کیا ملتا ہے، پھر آپ خود اندازہ لگائیں۔ جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تو ایک غلام کی حیثیت سے اپنے ذہن میں پکچر چلائیں کہ میں ایک غلام ہوں اپنے رب کا، اور اس ادھر میں نے ناف پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے اور غلاموں کی طرح کھڑا ہوں اپنے رب کے دربار کے سامنے، اپنے رب کے سامنے میں غلاموں کی طرح کھڑا ہوں، میں ایک عاجزوں کی طرح کھڑا ہوں، میرے بس میں کچھ نہیں ہے، یہ اللہ کا احسان ہے جو مجھے اپنے آپ اپنے آگے کھڑا کیا ہوا ہے، اور مجھے یہ توفیق دی ہوئی ہے کہ میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوں اور رب کی تعریفیں بیان کر رہا ہوں۔ پھر جب آپ اللہ اکبر اور رکوع پہ چلے جاتے ہیں تو وہاں آپ اپنے ذہن میں یہ پکچر چلائیں کہ یا اللہ کتنے مہربان ہو کہ میں جھک سکتا ہوں، میرے بدن جو ہڈیوں اور گوشت کی ایک کمبینیشن ہے اس میں اتنی صلاحیت تم نے ڈالی ہوئی ہے کہ میں جھک سکتا ہوں۔ سبحان ربی العظیم، کتنے عظمت والے ہو تم، کتنے بڑے ہو تم، تمہارے لیے یہ ساری تعریفیں ہیں، اس رب کے لیے تعریفیں ہیں جو اتنا عظیم ہے کہ مجھے جھکا رہا ہے، جو میری بدن کو فلیکسیبل بنایا ہوا ہے۔ اب اگر میں نہ جھک سکتا، یا میں جھک کے واپس کھڑا نہ ہو سکتا، یا میں اگر جھکتا تو میں گرتا تو کیا ہوتا؟ تو اتنی بڑی مہربانی کے لیے اللہ تمہارے سامنے میں سر نیچے کرتا ہوں، رکوع کی شکل میں ہوں، انتہائی ادب کا لحاظ رکھ رہا ہوں، انتہائی ادب کا مظاہرہ کر رہا ہوں کیونکہ میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوں۔ اسی وقت یہ پکچر چلائیں۔ پھر جب آپ اوپر اٹھتے ہیں تو سمع اللہ لمن حمدہ، پھر آپ کہتے ہیں کہ اللہ سنتا ہے ان کی جو پکارتا ہے، اور ربنا لک الحمد، کہ آپ کے لیے میرے رب تمہارے لیے تعریفیں ہیں۔ تو آپ پہلے اللہ کو کہتے ہیں کہ تم سنتے ہو اس کے ہو جو تمہاری تعریفیں کر رہا ہے، پھر کہتے ہو تمہاری ہی تعریفیں ہیں، یعنی کہ میری سن لو۔ پھر تم جو مانگ رہے ہو اپنی نماز میں تو نہیں سنے گا کیا اللہ؟ لیکن اگر اس وقت میں غافل ہوں، میں اپنی سوچ میں ہوں، میں اپنے منصوبوں میں لگا ہوں، تو میں تو کنیکٹ ہی نہیں ہوں، تو میں تو توجہ ہی نہیں دے رہا، تو پھر کیسے میں یہ رکھ سکتا ہوں توقعات کہ میری کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی؟ تو کوشش کرنی چاہیے کہ یہ ٹھیک ہو جائے۔ پھر جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو آپ اپنی ذہن میں پکچر چلائیں کہ یا اللہ میں جو بھی ہوں، میں جیسا بھی ہوں، میں حسین ہوں، میں بہت بڑا آفیسر ہوں، میں بہت امیر ہوں، میں بہت بڑا بزنس مین ہوں، میں بہت بڑا ڈاکٹر ہوں، میں بہت بڑا پروفیسر ہوں، میں بہت بڑا انسان ہوں، لیکن اس وقت سبحان ربی الاعلیٰ، باقی تمہارے لیے ہیں، تعریفیں تمہارے لیے ہیں، اور تم بہت اعلیٰ ہو، تم ہمارے لیے عظیم ہو، تم تعریف کے قابل ہو، تم ثنا، تعریف، صفات کے قابل ہو، اور میری حیثیت جو تھی وہ سامنے ہے، میرا ماتھا زمین پہ پڑا ہوا ہے، میری حیثیت یہ ہے۔ اس وقت آپ اپنے ذہن میں یہ چلائیں، اور پھر اسی طرح آپ کنٹینیو رکھیں، اور آخر میں جب آپ سلام پھیریں تو پھر دیکھیں کہ یہاں ہمارے فرشتے مقرر ہیں، ان کے اوپر پھر آپ کی دائیں بائیں جو لوگ ہیں ان کے اوپر آپ سلامتی بھیجتے ہیں، جو بہت بڑی نعمت ہے، امن، سلامتی، وہ آپ بھیج دیتے ہیں۔ تو اسی طرح آپ کی نماز مکمل ہو جاتی ہے، اور پھر آپ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں اور پھر آپ اللہ سے مانگتے ہیں کہ اللہ اس نماز کے ذریعے سے مانگنا تم نے مجھے سکھایا ہوا ہے، میں نے نماز پڑھ لی، کوشش کی کہ تمہارے ساتھ کنیکٹ ہو جاؤں، تمہاری تعریفیں کروں، اقرار کروں، آپ کی بڑائی اور اپنی کمزوری کا اعتراف کروں، اور پھر اب میں تجھ سے مانگتا ہوں کہ یا اللہ مجھے یہ سب کچھ دے دیں۔ تو پھر آپ کی مرضی ہیں، آخرت کے لیے جو مانگنا ہے، دنیا کے لیے جو مانگنا ہے، کبھی بھی اللہ خفا نہیں ہوگا۔ ایک انسان سے ایک دفعہ مانگیں، دو دفعہ مانگیں، ایک چیز مانگیں، دوسری دفعہ مانگیں، خفا ہو جائے گا، راستے الگ کر دے گا، لیکن وہ رب ہے جس سے ہم جتنا مانگتے ہیں اتنا خوش ہوتا ہے۔ لیکن بہت بڑی عبادت ہے، آئیں اس رمضان کے مہینے میں ہم اپنی نماز کو ایک تو وقت کے ساتھ الائن کر لیں کہ بر وقت پڑھنا ہے، اور ایک اپنی نماز کو ٹھیک کر دیں۔ جب ہماری نماز ٹھیک ہو جائے گی، ہماری زندگی خوبصورت ہو جائے گی انشاءاللہ، اس امید کے ساتھ
کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا. آپ یہ بھی مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ یہ پریکٹس آج بلکہ ابھی سے شروع کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی اللہ سے دعا مانگیں گے ہم کہ اللہ تعالی ہماری نمازوں کو جاندار بنائیں, کیونکہ اسی میں ہماری زندگی کی بہتری بھی ہیں اور دنیا آخرت کی خوشحالیاں بھی ہیں. اللہ آپ سب کا حامی و مددگار ہو. اللہ نگہبان.